تم سے نہ دل لگایا پھر تم نے کیا پایا. میرے بس وچ ہو گیا, میرے بس وچ ہو گیا تے سجنانوں محشر دی فجر تک روک لو. میرے بس وچ ہوئے تے سجنانوں محشر دی فرج فجر تک روک لو. میرے بس وچ ہوئے تے سجنانوں کیسی ہوا یہ چلی ہے میرے ہوش لے چلی ہے, میرے ہوش لے چلی تیرے دن میں بہار پھرتے ہیں, تیرے دن میں بہار پھرتے ہیں گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں, ہاتھ آتا نہیں گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں, تیرے دن میں بہار پھرتے ہیں خوش بھی ہوں زار و زار بھی ہوں, خوش بھی ہوں زار و زار بھی ہوں. اے اے پیسے, اے اے پیسے, پیسے نہیں کمانا, اے دنیا مر رہی ہے پیسے کے پیچھے, دنیا دنیا. ہاں بس کچھ ہو نہ ہو, ایمان ہو نہ ہو, پیسہ پہلے ہو, ایمان جیسے کہ بعد میں دیکھیں گے, پہلے پیسے کو دیکھیں, پہلے پیسے کو دیکھیں. سب سے بڑی مصیبت آقا نے دنیا بتائی ہے, کہا سب سے بڑی محبت دنیا راس و کل و خطیا, ہر برائی کا جڑ ہے, ہر مصیبت لانے والی ہے دنیا کی محبت. کہا مال اس کے لیے اچھا جس کی خدا سے محبت ہے, تو جدھر محبت ہے وہ مال سے ادھر ہی خرچ کرے گا, اس کی محبت خدا سے نہیں ہے مال اس کے لیے عذاب بنے گا, مال سب کے لیے تو اچھا نہیں. ایسے فرمایا. آپ لوگ بیٹھے کچھ سنیں گے نہیں سنیں گے, تو کیا سنیں گے آپ, میں آپ کو کیا سنا سکتا ہوں. میرا تو ایک ہی وظیفہ ہے, ایک صبح شام بس گل بات سنا, کوئی بات سنا, دن رات سنا, گل بات سنا, دن رات سنا, پتا جائے گا. یہ یاد اللہ کی قسم ہے, یہ وظیفہ گھوم جھوم کے ادھر ہی آ جاتا ہوں. دل دماغ میں ایسا کچھ وہم بیٹھ گیا ہے یا کچھ ہو گیا ہے, ہم ہوں صحیح ویسے, باقی یہ انسان ہے کہ اس کا موڈ ہوتا ہے, یہ موڈ میرے میں چلتا رہتا ہے چوبیس گھنٹے, نہ مجھے نیند میں راحت ہے نہ مجھے دنیا میں راحت ہے, اور ہو سکتا مجھے جنت میں بھی راحت نہ ہو, اور شاید قسم کھا لوں ٹھیک ہے. آپ دیکھو دنیا میں راحت آپ کو نہیں ہوتی ہے, اگر کسی سے آپ کا دل لگ گیا ہے وہ ساتھ ہو پھر سب کو ٹھیک ہے, اس کے بغیر خودکشی کرتے ہیں, کرتے ہیں جی, دنیا والے بھی کرتے ہیں, لیلا والے بھی کرتے ہیں, ہر کوئی کرتا ہے, لیکن رنگ علیحدہ علیحدہ, رنگ علیحدہ, خودکشی سارے ہی کرتے ہیں, کرنی پڑتی ہے. اور تاج محل سنگھ کو کیا بتاتا, ابھی تک اس کو رکھا یادگار, قصہ ہے قصہ, اور مکہ مدینے میں بھی قصہ ہے, وہ قصہ علیحدہ یہ علیحدہ ہے, وہ قصہ دنیاوی ہے دھوکے والا, لیکن ہے صحیح, لیکن راستہ غلط تھا. یہ قصہ جو مکہ مدینے میں, یہ بھی قصہ, لیکن یہ حقیقت پر ہے, یہ بھی قصہ ہے.
جنگل تھا، بیابان تھا. کہا مسمئی سے محبت کرتے ہو، خدا سے کرتے ہو، بیوی سے کرتے ہو، بہن کے جاؤ اس کو چھوڑ دو جنگل میں، چھوڑو بیوی بچوں کو، کیا لینا ہے تم نے؟ اللہ اللہ اللہ، آزمائش آ گئی. کتنا لمبا واقعہ بن گیا وہاں، اس واقعے کو کون دہرائے تھے؟ صفا بن گیا، مروا بن گیا، زمزم نکل آئی. واقعہ پڑھے آپ، یہ سوچ سوچ کے میرا دماغ خراب ہو گیا. اور جب دیکھتا ہوں کہتے تو قسمت والا تیرا دماغ ٹھیک ہو گیا، تو سر لگ گیا. کیوں دیکھیے دنیا کدھر جا رہی، میں کدھر جا رہا ہوں؟ پھر سوچ میں دماغ صحیح نہیں. پھر کہتے شکر کر تیرا دماغ صحیح، ان کا خراب ہے. تو ابھی آپ ہی فیصلہ کریں. لیکن میں فیصلہ کر چکا ہوں، میں فیصلہ کر چکا ہوں کہ جنت سے بھی ہنسی ہیں عشق کا جہاں، کہ اس کی نظر میں میں ہے. سنا پتا ہے تمہاری سمجھ میں آئے نا، میں تو اسی میں رہتا ہوں رات دن. ہاں من یہ کام کرنے کی ضرورت ہے، سب کام خود ہی ہوتے ہیں، خود ہی ہوتے ہیں. تو پھر اس میں بہت بڑی رحمت ہے اس معاملے میں. سزا سے لوگ مرتے ہیں، ڈگریاں لیتے ہیں، پھر بھی وہ جو چاہتے نہیں ہوتا. اور میں کچھ خدا کی قسم بزرگی کا دعویٰ نہیں کرتا ہوں، اگر کچھ کرم ہے تو اس کی بھیک سے ہے، کرم سے. میرے ذاتی طور میں تو کچھ نہیں ہے کہ ذاتی طور سے میں کچھ ہوں، کرم سے ہے تو وہ تو کرم ہے نا بھائی، وہ اپنا اپنا معاملہ تو نہیں ہے نا. ہاں اس لیے میں دنیا کو یہی دعوت دیتا ہوں، بس سب کرم کا معاملہ، بس خدا رسول طرف آ جاؤ، لیلہ مجنو بن جاؤ. سارا سال جائے گا، آج مجھے 18-17 سال ہو گئے سعودیہ سے، میری صبح شام یہی پروگرام، کوئی پروگرام نہیں ہے. جب آؤ یہی بات سنو گے. ہاں اللہ کی قسم، اٹھتے بیٹھتے یہی ہے. لیکن دیکھتے ہیں لوگ اس چیز کو پسند کرتے ہیں، کہتے ہم کو بھی ایسا ہو جائے. میں کہتا ہوں جو میں کہتا ہوں تم بھی کہ تم کو بھی ہو جائے گا. میں نے ایسے دیکھا مجھے ہو گیا کچھ، اور مجھے خود نہیں پتہ چلا کھو دیا جاتا ہوں یا کھو جاتا ہوں. خود کو میں پاتا نہیں، آپ کو جب پاتا ہوں میں. تو اس قسم کا مسئلہ ہو جاتا ہے. بہرحال ساری دنیا مانتی محبت کو، اس کو کافر مسلمان دہری روسی سب مانتے ہیں، لیکن اندر ہے یہ ایسی چیز. اور آقا جی نے بھی کہا حب یومی وہی سب، کسی چیز کی محبت دل میں لگ جائے انسان اندھا بہرا ہو جاتا ہے. یہ ڈرایا ہے کہ کیوں کہا ہے کہ کسی چیز میں محبت نہ ہو، اگر ہو تو خدا سے عشق ہو، نبی سے عشق ہو. دوسری چیز میں ایمان کا خاتمہ اور بیڑا غرق فائدہ نہیں، جس چیز سے محبت آپ کو ہو عقل کام نہیں کرے گی، بس ختم. تو عقل وہاں ختم ہونی چاہیے خدا سے، دوسری چیزوں میں ہوش ہونا چاہیے.